حضرت عائشہ صدیقہ جب دیکھتی نا کہ حضور کو پسینہ آیا اس کو شیشی میں لے لیا کسی دلہن کی شادی ہوتی نا اسے لگا دیا کرتی ساری زندگی خوشبو اس کے بدن سے نہ جاتی اعلی حضرت کہتے ہیں جشن منانے کی خاطر حضور کی آمد کا یہاں جمع ہے یہ دو اشعار سب مل کے ساتھ پڑھ لیجئے تاکہ وہی کیفیت ہو اور اس پہ میری گفتگو کا اختتام جشن آمد رسول اللہ جشن آمد رسول اللہ جشن آمد رسول Oh,
بنا كبنا كبنا